बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। राना मुबश्शिर साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, दिहाइयों से सहाफ़त से वाबस्ता हैं, बल्कि टेलीविज़न पर आप इनको देखते रहते हैं, इनके प्रोग्राम्स देखते रहते हैं, होस्ट भी हैं। और सुनो टीवी पे इन्होंने एक बहुत अहम बात की है। राना मुबश्शिर साहब के बारे में जितने भी सहाफ़ी हैं वो सब जानते हैं कि उनके आम हल्कों में भी ताल्लुकात हैं, और यानी जो ताकतवर हल्के समझे जाते हैं पाकिस्तान में, उन हल्कों में उनके काफ़ी ताल्लुकात हैं। अब उन्होंने सुनो टीवी पर लाइव टेलीविज़न में एक बात कह दी है कि मौजूदा हुकूमत जून के तीसरे हफ्ते में घर जा सकती है, यानी जून के आखिर तक कोई केयरटेकर सेटअप आ सकता है। और अब ये एक बहुत बड़ी बात है, बड़ी स्टेटमेंट है मौजूदा हालात में, जहां हमें लग रहा है कि जी इस वक्त पीडीएम तो पूरी तरह से हावी है, जो करना चाह रही है कर रही है, तहरीक इंसाफ ज़ेर अताब है, बिल्कुल दीवार से लगी हुई है, लोग उनके छोड़कर जा रहे हैं। तो ऐसे वक्त में ये कैसे मुमकिन है? सवाल तो उठता है कि इस वक्त तो जनाब हालात ही कुछ और हैं। इमरान खान साहब की जो डिमांड थी इलेक्शन की वो तो नज़र नहीं आती, सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद नहीं हो रहा, और ये कैसे हो सकता है कि हुकूमत को तो अब उनके लिए मैदान खाली हुआ है, बड़ा आसान हो गया है, तो अब छोड़कर चले जाएं, क्योंकि ना तो अब तहरीक इंसाफ कोई जलसा कर सकती है, अभी तो उसको अब कोशिश हो रही है कि दहशतगर्द जमात करार दे दिया जाए। ऐसे वक्त में ये कैसे बात कर दी गई? अब दो चीज़ें हैं कि जी खबर है, तज्जिया है, क्या है, लेकिन मैं आपके सामने, अब चूंकि राना मुबश्शिर साहब ने स्टेटमेंट दिया, तो हम जो इस वक्त मौजूदा हालात हैं, जो खबरें हैं, उनका जायजा ले लेते हैं। जो खबर है, क्योंकि फैक्ट्स गलत नहीं हो सकते, फैक्ट्स होते हैं, और फिर हम देखते हैं कि जून का आखिर मामला है क्या। अब हुकूमत कह रही है कि जून के शुरू में हमने बजट लेकर आना है, जून के शुरू में, और ये भी बात हो रही थी इमरान खान साहब से कि जी हम बजट पेश करेंगे, उसके बगैर तो हम हुकूमत छोड़ ही नहीं सकते। इमरान खान साहब ये कहते रहे, जो मुज़ाकरात हो रहे थे कि जी एक ऐसी हुकूमत जिसके पास मैंडेट नहीं है, या एक क्लियर मैंडेट के साथ गवर्नमेंट आएगी, तो फिर ये तो हुकूमत के पास मैंडेट क्लियर नहीं है, तो जब इलेक्शन हो जो क्लियर मैंडेट लेकर आए उसको बनाना चाहिए बजट, और इस तरह की बात उन्होंने की थी इमरान खान साहब ने। खैर वो नेगोशिएशंस तो किसी तरफ चल ही नहीं सकी, मामला ही नहीं तय हो सके। अब पहली चीज़ मैं आपसे अर्ज कर दूं, अली खिज़र साहब, ये बिजनेस रिकॉर्डर से वाबस्ता हैं, और पाकिस्तान के बड़े माशी माहिरीन में इनका नाम आता है, जो समझ बूझ रखते हैं। बिजनेस रिकॉर्डर पाकिस्तान का सबसे मौकर, सबसे मोतबर बिजनेस के हवाले से, कारोबार मईशत के हवाले से जो छपने वाला अखबार है, ऑनलाइन आप कह लें, इससे ज़्यादा कोई मोतबर नहीं। उन्होंने बाकायदा ट्वीट किया और बताया कि जी इकोनॉमिस्ट अब ये कह रहे हैं कि ये शायद हुकूमत पीडीएम इमरान खान को तो हरा सके, शायद इमरान खान को हरा दे, लेकिन ये मईशत से हार जाएगी, मईशत इस हुकूमत को हरा देगी। अब क्या वजह है कि ये उन्होंने बात की है? एक चीज आप देखिए कि खुद बात की जा रही है, इसहाक डार साहब अब से काफी दिन पहले कह चुके हैं कि जी IMF ने करना है तो करे, नहीं तो फिर जनाब रहने दें। वो तो बहुत पहले उन्होंने जब कहा था, महीनों पहले, लेकिन अब फिर कुछ रोज पहले उन्होंने ये बात कर दी, तो लिहाजा IMF तो बाय बाय टाटा हो गया है, वो तो कहानी लगता है कि खत्म है। क्योंकि अगर आप देखें कि एक IMF की बुनियादी शर्त थी कि जी आप डॉलर को जो है वो मार्केट पर छोड़ देंगे। आज आप देखें क्या हो रहा है, डॉलर इंटर बैंक में कहा जाता है 285 का, लेकिन आपको नहीं मिलेगा, 285 तक उसको लॉक कर दिया गया है फिर एक दफा, और ओपन मार्केट में 300 से ऊपर जा चुका है, ब्लैक हो रहा है, फिर वही मसला है, पता नहीं 300 से कहां किसको मिले, वो एक मसला अलग चल रहा है। तो डॉलर्स पाकिस्तान के पास है नहीं, 4 अरब डॉलर से कुछ ज्यादा हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर इस वक्त हैं। और आप देखिए, ये मैं आपको फैक्ट्स बता रहा हूं, इसमें तज्जिया नहीं है, कोई अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा। 3.7 अरब डॉलर हमने जून के आखिर तक वापस करने हैं, 3.7 अरब डॉलर हमने वापस करने हैं, जिनमें इसके अलावा 40 करोड़ डॉलर जो है वो सूद वगैरह के मद में अलग से हैं। तो 4 अरब डॉलर हमने वापस करने हैं, 4 अरब डॉलर, और हमारे कुल ज़र मुबादला के ज़खायर 4 अरब डॉलर से कुछ ज्यादा हैं। तो आप सोचिए कि क्या बनेगा। मिफ्ता इस्माइल साहब की सुन लीजिए, वो कहते हैं जी सितंबर में पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर 2 अरब डॉलर से भी नीचे आ जाएंगे, जो पाकिस्तान की चंद हफ्ते नहीं, चंद दिन की ज़रूरियात के लिए मुश्किल हो सकेंगे। तो ये सूरत हाल है। और डिफॉल्ट का क्या मतलब है कि पाकिस्तान कोई चीज़ इंपोर्ट नहीं कर सकेगा। ये डिफॉल्ट की सिचुएशन की बात हो रही है कि अगर पाकिस्तान 4 अरब डॉलर वापस नहीं कर सकता तो क्या बनेगा फिर। तो ये जून के आखिर तक ये कहानी हमें नजर आ रही है। फिर जिस तरह मुसद्दिक मलिक साहब ने पहले बड़ा दावा किया था, पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और सारा कहा जी हम जनाब सस्ता पेट्रोल देने लगे हैं, हम सस्ता पेट्रोल देने लगे हैं, और जनाब पेट्रोल पर सब्सिडी आ रही है, वो पूरा मैकेनिज्म तैयार कर लिया गया है। अब आकर उन्होंने हाथ खड़े कर दिए, और मैं पहले दिन से कह रहा था ये काबिल अमल नहीं है, ये झूठ है, ये फ्रॉड है।
ایسا کچھ نہیں ہے. تو اب مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا ہے کہ جی وہ تو ہم نہیں دے رہے, ہاں وہ جو ایندھن ہے, جو چیزیں آ رہی ہیں روس سے وہ آ جائیں گی مگر ہم ڈسکلوز نہیں کر سکتے, وہ ابھی تک چل رہا ہے, ابھی تک نہیں آیا وہ معاملہ, جبکہ انہوں نے کہا تھا کہ شاید اپریل میں آ جائے گا. اس شپمنٹ کا کیا بنا ہے کچھ سمجھ نہیں آئی. اب اپریل بھی گزر گیا, اگر میں غلط نہیں ہوں مجھے اپریل کا ہی یاد آ رہا ہے. بہرحال یہ جو ان کی اسٹیٹمنٹ نے آپ کو بتا دیا کہ اب کوئی وہ سبسڈی وہ کراس سبسڈی وہ سب کہانی ختم ہے, وہ سب جھوٹ تھا, فراڈ تھا, فریب تھا, وہ ایسے ہی لگایا گیا تھا. دوسری طرف وہ کام جو صرف ایسی حکومت کرتی ہے کہ جب اس کو لگتا ہے کہ الیکشن ہونے والے ہیں, وہ کام اس حکومت نے کر دیا ہے. گیس کنیکشنز کا اناؤنس کر دیا ہے. گیس ملک میں پہلے ہی نہیں ہے, تقریباً 8-10 سال کے لیے ہمارے پاس ذخائر باقی رہ گئے ہیں, جو کہ ناکافی ہیں. ویسے ہی ہم بہت بڑی تعداد میں گیس امپورٹ کر رہے ہیں اور کرتے چلے جا رہے ہیں, وہ بڑھ رہا ہے معاملہ. تو اب یہ کیا جا رہا ہے کہ جیسے ہم کو $12 فی جو جس یونٹ پر لیں گے, یعنی جو یونٹ $12 کا مل رہا ہوگا وہ $3 کا ہم دے رہے ہوں گے آگے, جو کہ ممکن نظر نہیں آتا, یہ ہو نہیں سکتا. تو ماہرین کہہ رہے ہیں جی آپ گیس سلنڈر کی طرف آئیں, اس پہ سبسڈی دے دیں, یہ بڑا ایک ایسا ہے کہ وائبل ہی نہیں ہے. آپ کے جو اس وقت سرکولر ڈیٹ ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے, وہ بھی مینیج نہیں ہو رہا, تو آپ گیس میں پھر اور بڑھا لیں گے. تو یہ ایسی حرکتیں ہیں حکومت کی جو لگ رہا ہے کہ جناب یہ تو خود شاید جا رہے ہیں کہ الیکشن یا یہ خود ڈیفالٹ کی صورتحال دیکھ رہے ہیں, اپنے اوپر لینا نہیں چاہتے. 6% گروتھ عمران خان صاحب کے آخری سال میں تھی جب وہ حکومت میں تھے, اب وہ منفی میں جا رہی ہے. اس کو چھپانے کے لیے کہ جی اتنا برا حال ہے, اب یہ فجنگ کی کوششیں ہو رہی ہیں, یہ بات کی جا رہی ہے. پھر پاکستان کا جو ڈیفالٹ رسک ہے وہ بانڈز کی ییلڈ کا ہوتا ہے, اور اس میں اگر دیکھا جائے تو وہ سری لنکا سے بڑھ چکا ہے, اور 3 پوائنٹ جو خطرناک معاملات ہیں ان میں پاکستان سری لنکا سے بھی آگے جا چکا ہے. لیکن ٹیکنیکل ڈیفالٹ تو یہ ہے کہ ہم چیزیں نہیں لے پا رہے, ضروری اشیاء جو باہر سے لینی ہے وہ نہیں لے پا رہے, ڈالر نہیں اسٹیٹ بینک دے پا رہا, ڈالرز کی کمی ہے. تو یہ ایک ٹیکنیکل طور پر ہوتا ہے, لیکن جو پراپر آپ جس کو کہتے ہیں جی اصل ڈیفالٹ وہ یہ ہے کہ ہم قرض واپس نہ کر سکیں. تو میں نے آپ کو بتا دیا جو اس وقت صورتحال ہے. جو IMF نے کہا تھا کہ جی ہم آپ کو تب دیں گے جب آپ انتظام کر لیں گے ڈالرز کا, وہ ہم نے سنا تو تھا $2 ارب سعودی عرب, $1 ارب UAE نے کہہ دیا, لیکن پھر کیا ہوا, جتنا کہا تھا IMF نے اتنا ہم انتظام نہیں کر سکے. اب شیخ رشید صاحب کے بقول کہ IMF سے چھٹی, دوست ممالک سے کٹی, مطلب یہ ہے کہ دوست ممالک نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں اور وہ بھی اب اس طرح سے مدد کو نہیں آ رہے. اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک طرف پاکستان میں ریکارڈ مہنگائی ہے, بے روزگاری ریکارڈ ہے, کبھی اتنی مہنگائی پاکستان کی تاریخ میں نہیں تھی, ریکارڈ پہ ریکارڈ ٹوٹ رہے ہیں. بے روزگاری اتنی زیادہ نہیں تھی, ہر سیکٹر میں آپ دیکھیے نیچے سے نیچے ہے, بہت برا حال ہے. اور جو ہم سیاسی عدم استحکام جو دیکھ رہے تھے وہ اس میں اور کئی گنا اضافہ ہو گیا ہے. یعنی سب سے بڑی سیاسی جماعت اس کو پابندی کی طرف کرنا, پکڑ دھکڑ کرنا, جبکہ چین کے وزیر خارجہ سب سے بہترین دوست پاکستان کے کہے جاتے ہیں کہ جناب وہ ہمیں شاید ریسکیو کر لیں گے. چین کے وزیر خارجہ پاکستان آ کر کہہ چکے کہ جی آپ اپنا اندرونی استحکام پیدا کریں, بیٹھ کر معاملات حل کریں, مذاکرات کریں, اس سے معاملات حل کریں, پھر ہم مل کر اکانومی کی طرف بہتر کر سکتے ہیں, اکانومی کو ہم چلائیں گے آگے اور مل کر جناب کام کریں گے, پاکستان کی ہم سپورٹ کریں گے. لیکن اس کا واضح مطلب تھا, اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ چین یہ کام نہیں کرتا, کبھی اس طرح کی بات نہیں کرتا. 1971 کے بعد یہ پہلی دفعہ ہے کہ چین کے وزیر خارجہ نے کوئی اس طرح کی بات کی ہو, کوئی چین کی طرف سے ان کی حکومت کی اس طرح کی بات کی ہوگی جو انٹرنل معاملات میں آتی ہے. تو ہم نے پہلا جو کام ہے وہ کیا ہی نہیں, جنہوں نے کہا تھا پولیٹیکل اسٹیبلٹی. ہم نے تو ان کے جانے کے بعد وہ انسٹیبلٹی پیدا کی ہے ملک میں کہ پہلی تو کچھ لگتی ہی نہیں تھی, پکڑ دکڑ, یہ وہ آپریشن فلاں. تو اب انہوں نے کہاں سے وہ بات کرنی کہ جی اکانومی کے لیے ہم آئیں گے. پہلے یہ بات شہباز رانا صاحب کہہ چکے ہیں کہ چین ہمارا دوست, ان کی کمپنیز یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم سوچ نہیں سکتے تھے کہ جی پاکستان کو آربیٹریشن میں لے جائیں, کہ جی انہوں نے ہمارے جو رقم واپس کرنی تھی, ان کے جو پاور پلانٹس والا معاملہ ہے, دیگر معاملات ہیں, اس میں جناب وہ ہمیں نہیں دے رہے تو ہم ان کو آربیٹریشن میں لے جائیں. کتنی خوفناک بات ہے. پہلے ہی ہم ترکی کی طرف سے کارکے کا معاملہ تھا, پھر ٹتیان کا معاملہ تھا, وہ بڑی مشکل سے نمٹا تھا عمران خان صاحب کے دور میں. اب ایک نیا یہ معاملہ تیار ہوا ہے. تو چین نے بھی اگر ہاتھ کھڑے کر لیے تو بڑی خطرناک صورتحال ہو جائے گی. اور باقی سعودی عرب اور IMF کی, اگر سعودی عرب اور UAE کی بات کریں تو وہاں سے بھی آپ جانتے ہیں UAE کی طرف سے بھی آ چکی ہے بات کہ جی آپ مذاکرات کریں. سعودی عرب کے نائب وزیر داخلہ پاکستان آئے تو وہ حالات بنتے نظر نہیں آ رہے. تو اگر یہ ممالک بھی ہاتھ کھینچ لیتے ہیں تو پھر تو کچھ نہیں بچتا. تو لہٰذا وہ جو بات ہے, اگر اکانومی کی بات کریں تو اس میں تو نظر آ رہا ہے کہ حکومت کا نہ کوئی پلان ہے. حکومت نے تو اس طرف سے توجہ ہی ہٹا دی ہے. کسی جگہ کسی خبر میں کوئی بات نہیں سوائے اس کے کہ جی وہ عمران خان کا گھر آپریشن ہونے والا ہے, اب یہ دہشت گرد پکڑے گئے ہیں, تحریک انصاف دہشت گرد جماعت ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, چھوڑیں گے نہیں, پکڑو, اور یہ جی اس کی رہائی کیسے ہوگی, پھر دوبارہ پکڑو. تو ساری جو فورس ہے, ریاست کی ادارے ہیں, حکومت نے ساری توجہ اس طرف رکھی ہوئی ہے, اور کوئی بندہ معیشت کی بات ہی نہیں کر رہا. ایسے لگتا ہے کہ جیسے جان بوجھ کر سب کو اس طرف لگا دیا گیا ہے کہ معیشت کی طرف تو کوئی دیکھے ہی نہ, اور پھر ایک
دم یہ غبارہ پھٹے گا تو پھر سامنے آئے گا. تو لگتا یہ ہے کہ رانا مبشر صاحب نے جو خبر دی ہے، ہو سکتا ہے کہ جو طاقتور حلقے ہیں، مقتدر حلقے ہیں، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جن کو کہا جاتا ہے، وہ یہ دیکھ رہے ہوں کہ یہ تو حالات بہت ہی خراب ہے، تو ہم کتنا ان کا بوجھ برداشت کریں گے. تو ہو سکتا ہے کہ وہ بھی ہاتھ کھڑے کر دیں اور حکومت بھی یہ کرے کہ جی جو کچھ ہو اس میں وہ نگران سیٹ اپ پر جائے. ہم بجٹ دے کر ہم دکھائیں کہ جی ہم نے تو بڑا عوام دوست بجٹ دے دیا ہے، تنخواہیں بڑھا دی ہیں، یہ کر دیا وہ کر دیا ہے، اور ایک ایسا ان ریئلسٹک بجٹ دے کر چلے جائیں جو مینج نہیں ہو سکتا، جو ہمیشہ جانے والی حکومت ہم نے دیکھا ہے. نون لیگ نے اپنے دور میں کیا تھا، حتیٰ کہ عمران خان صاحب کو جب لگا ان کی حکومت کو گرایا جا رہا ہے تو انہوں نے پیٹرول سستا کر دیا تھا. تو یہ چیزیں اس وقت ہم دیکھتے ہیں کہ کی جاتی ہیں، تو حکومت تو اس طرف جاتی نظر آ رہی ہے، اور پھر جب اس طرف جاتی نظر آ رہی ہے تو پھر شاید حکومت خود بھی جا رہی ہے. اللہ حافظ.